السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، میں ہوں محبوب باری گڈی، آپ دیکھ رہے ہیں ٹی ایس ایس سوشل میڈیا۔ آج عصر کے بعد وقف بورڈ کے نئے چیئرمین چنے گئے اسحاق سعودی کو مسجد بلال کے جماعت کے طرف سے گل پوشی کی گئی۔ اس موقع پر یہاں پر ہمارے مولانا سہیل بیپاری اور مسجد بلال کے چیئرمین ذاکر باری گڈی اور گلاب صاحب یادواڑ، میرا صاحب باری گڈی، مقبول صاحب ساولگی، ایوب اتنی، اس کے علاوہ بھی بشیر بھائی مومن، بابا لال باری گڈی، ملک باری گڈی، مراد مومن، مسجد رام درگ اور بھی سارے حضرات موجود تھے، اور مودین سب ساگر انہوں بھی موجود تھے، فیاض بھائی کوئی متور، محبوب باری گڈی، امتیاز اتار، حسن ملا اور بھی موجود تھے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے گا اور اس کے بعد بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ہمارا ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔